अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पूरी कहानी का पार्ट वन आपने सुना, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत कर जाते हैं और मदियन की तरफ रुख करते हैं। दोस्तों, ये वाक़या हमने कससुल अंबिया से लिया है। आइए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पूरी कहानी का ये पार्ट टू हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हिजरत और मदियन का इलाका और साथ ही साथ शेख की बेटी से निकाह और बहुत वाक़यात इसमें आपको मिलेंगे। दोस्तों, आइए सुनते हैं। दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मदियन पहुंचते हैं तो वहां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से शुएब अलैहिस्सलाम की मुलाकात होती है। आइए पार्ट टू हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पूरी कहानी का पार्ट टू हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं। आप सुने। मूसा अलैहिस्सलाम की हिजरत और मदियन का इलाका। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के वाक़यों में मदियन का जिक्र आ चुका है। मदियन की आबादी मिस्र से 8 मंजिल पर वाक़ई थी। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से अकेले ही निकले थे, इसलिए उनके साथ न कोई रफ़ीक और रहनुमा था और न ही रास्ते का खर्च और तेज़ भागने की वजह से नंगे पैर थे। इस परेशान हाली में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मदियन के इलाके में दाखिल हुए। जब मदियन की सरजमीन में कदम रखा तो देखा कि कुएं के सामने पानी के हौज पर भीड़ लगी हुई है और जानवरों को पानी पिलाया जा रहा है, मगर इस जमात से थोड़ी दूरी पर 2 लड़कियां खड़ी हैं और अपने जानवरों को पानी पर जाने से रोक रही हैं। बहरहाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से यह हालत न देखी गई और आगे बढ़कर लड़कियों से मालूम किया, तुम क्यों नहीं पानी पिलाती, पीछे किस लिए खड़ी हो? दोनों ने जवाब दिया, हम मजबूर हैं। अगर जानवरों को लेकर आगे बढ़ते हैं तो ये ताकतवर ज़बरदस्त हमको पीछे हटा देते हैं और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। अब उनमें यह ताकत नहीं है कि उनके रोग को दूर कर सकें। जब ये सब पानी पिलाकर वापस हो जाएंगे तब हम बचा हुआ पानी पिलाकर लौटेंगे। यही हमारा रोज़ का दस्तूर है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जोश आ गया और आगे बढ़कर तमाम भीड़ को चीरते हुए कुएं पर जा पहुँचे और कुएं का बड़ा डोल उठाया और तह खींचकर लड़कियों के मवेशियों को पानी पिला दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब भीड़ को चीरते हुए दर्राना घुसने लगे तो अगरचे लोगों को नागवार गुजरा, लेकिन उनकी जलाली सूरत और जिस्मानी ताकत से मरऊब हो गए और डोल को तहाँ खींचते ही देखकर उसी ताकत से हार मान गए, जिसके बलबूते पर कमज़ोरों और नातवा को पीछे हटा दिया करते और उनकी ज़रूरतों को पामाल करते रहते थे। गरज जब इन लड़कियों के जानवरों ने पानी पी लिया तो वे घर को वापस चलीं। घर पहुंची तो आदत के खिलाफ जल्द वापसी पर उनके बाप को बड़ा ताज्जुब हुआ, उनके अब्बू जान को बड़ा ताज्जुब हुआ। पूछने पर लड़कियों ने गुजरा हुआ माजरा कह सुनाया कि किस तरह उनकी एक मिस्री ने मदद की। बाप ने, अब्बू जान ने कहा, जाओ और उसको मेरे पास लेकर आओ। यहाँ तो बाप बेटी के दरमियान यह बातचीत हो रही थी और उधर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पानी पिलाने के बाद करीब ही एक पेड़ के साये में बैठकर सुस्ताने लगे। मुसाफरत, अजनबीपन और भूख प्यास, इस हालात में उन्होंने दुआ की, परवरदिगार, इस वक्त जो भी बेहतर सामान मेरे लिए तू अपनी कुदरत से नाजिल करे, मैं उसका मोहताज हूँ। लड़की वहाँ पहुँची तो देखा कि कुएं के करीब ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बैठे हुए हैं। शर्म व हया के साथ नज़रें नीचे किए लड़की ने कहा,
آپ ہمارے گھر چلیے، ہمارے والد بلاتے ہیں، وہ آپ کے اس احسان کا بدلہ دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سن کر اٹھ کھڑے ہوئے اور لڑکی کی رہنمائی میں چل پڑے اور لڑکیوں کے باپ کی خدمت میں حاضر ہو کر ملاقات کا شرف حاصل کیا۔ ان بزرگ نے پہلے تو کھانا کھلایا اور ان کے حالات سنے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ٹھیک ٹھیک اپنی پیدائش اور فرعون کے بنی اسرائیل پر مظالم سے شروع کر کے آخر تک ساری داستان کہہ سنائی۔ بزرگ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تسلی دی اور فرمایا کہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اب تم کو ظالموں کے پنجے سے نجات مل گئی، اب کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے۔ قرآن کریم نے ان بزرگ کو شیخ کبیر کہا ہے۔ اوپر کی باتوں کے دوران اس لڑکی نے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلانے گئی تھی اپنے باپ سے کہا، اے ابا جان، آپ اس مہمان کو اپنے مویشیوں کے چرانے اور پانی مہیا کرنے کے لیے اجر پر رکھ لیجئے۔ اجر پر کسی بہتر آدمی کو رکھا جائے تو مضبوط بھی ہو اور ایماندار بھی ہو۔ بزرگ باپ نے بیٹی کی ان باتوں کو سنا تو بہت مسرور ہوئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اگر تم 8 سال تک میرے پاس رہو اور میری بکریاں چراؤ تو میں اپنی اس بیٹی کی تم سے شادی کرنے کو تیار ہوں، اور اگر تم اس مدت کو 2 سال بڑھا کر 10 سال کر دو تو اور بھی بہتر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شرط کو منظور کر لیا اور فرمایا کہ یہ میری خوشی پر چھوڑ دیجئے کہ میں ان دونوں مہتوں میں سے جس کو چاہوں پورا کر دوں۔ آپ کی طرف سے مجھ پر اس بارے میں کوئی جبر نہ ہوگا۔ دونوں طرف کی اس آپسی رضامندی کے بعد بزرگ میزبان نے موسیٰ علیہ السلام سے اس بیٹی کی شادی کر دی۔ شادی کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے سسر کے یہاں مقرر کی ہوئی مدت پوری کرنے یعنی بکریاں چرانے کے لیے ٹھہرے رہے۔ تفسیر لکھنے والے مستند روایتوں کے پیش نظر فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے پوری مدت یعنی 10 سال کی مدت پوری کی۔ قرآن مجید نے یہ نہیں بتایا کہ مدت پوری ہونے کے کس قدر بعد تک موسیٰ علیہ السلام اپنے سسر کے پاس ٹھہرے رہے۔ بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مدین میں ایک مہلت تک قیام کیا اور اس پوری مدت میں آپ سسر کے مویشیوں کی دیکھ بھال کرتے رہے۔ اس بیچ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے گھر والوں سمیت بکری چراتے چراتے مدین سے بہت دور نکل گئے۔ جانوروں کے چرنے اور چرانے کا کام کرنے والے قبیلوں کے لیے یہ بات تعجب کی نہ تھی، مگر رات ٹھنڈی تھی، اس لیے سردی آگ کی کھوج کے لیے مجبور کر رہی تھی۔ سامنے سینا یعنی پہاڑ کا سلسلہ نظر آ رہا تھا۔ یہ سینا یعنی پہاڑ کا پوروی کونا تھا اور مدین ایک دن کے فاصلے پر لال ساگر کی 2 شاخاؤں کے درمیان مصر جاتے ہوئے واقع تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامنے کی گھاٹی ایمن کی گھاٹی میں نگاہ دوڑائی تو ایک شعلہ چمکتا ہوا نظر پڑا۔ بیوی سے کہا کہ تم یہیں ٹھہرو، میں آگ لے آؤں، تاپنے کا بھی انتظام ہو جائے گا، اور اگر وہاں کوئی رہبر مل گیا تو بھٹکی ہوئی راہ کا بھی پتہ چل جائے گا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنی بیوی سے کہا، تم یہاں ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، شاید اس میں سے کوئی چنگاری تمہارے لیے لا سکوں یا وہاں الاؤ پر کسی رہبر کو پا سکوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ عجب آگ ہے، پیڑ پر روشنی نظر آتی ہے مگر نہ پیڑ کو جلاتی ہے نہ گل ہی ہوتی ہے۔ یہ سوچتے ہوئے آگے بڑھے۔ جیوں جیوں آگے بڑھتے جاتے تھے
آگ اور دور ہوتی جاتی تھی۔ یہ دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام کو ڈر سا پیدا ہوا اور انہوں نے ارادہ کیا کہ واپس ہو جائیں۔ جیوں ہی وہ پلٹنے لگے، آگ قریب آ گئی اور قریب ہوئے تو سنا کہ یہ آواز آ رہی ہے، اے موسیٰ، میں ہوں اللہ پروردگار، دنیا کا رکھوالا، دنیا کو بنانے والا۔ جب موسیٰ علیہ السلام اس آگ کے قریب آئے تو پکارے گئے، اے موسیٰ، میں ہوں تیرا پروردگار، اپنی جوتی اتار دے، تو طوا کی مقدس وادی میں کھڑا ہے، اور دیکھ میں نے تجھ کو اپنی رسالت کے لیے چن لیا ہے۔ جو کچھ وہاں کی جاتی ہے اسے کان لگا کر سن۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ کی اس آواز کو سنا اور ان کو یہ معلوم ہوا کہ آج ان کے نصیب میں وہ دولت آ گئی ہے جو انسانی شرافت کی امتیازی شان اور اللہ کی محبت کا آخری نشان ہے، تو پھولے نہ سمائے۔ آخر پھر اسی طرح سے شروعات ہوئی اور پوچھا گیا، موسیٰ تیرے داہنے ہاتھ میں یہ کیا ہے؟ حالانکہ اللہ رب العزت بہتر علم رکھنے والا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، یہ میری لاٹھی ہے، اس پر بکریاں چراتے وقت سہارا لیا کرتا ہوں اور اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑ لیتا ہوں۔ اب اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، موسیٰ، اپنی اس لاٹھی کو زمین پر ڈال دو، اور موسیٰ علیہ السلام نے اس ارشاد کی تعمیل کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی کو جیسے ہی زمین پر ڈال دیا، یکایک وہ اجگر بن کر دوڑنے لگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب حیرت میں ڈال دینے والا یہ واقعہ دیکھا تو گھبرا گئے اور بشر ہونے کے تقاضے کا اثر لے کر بھاگنے لگے۔ پیٹھ پھیرتے ہی یہ کی آواز آئی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، اس کو پکڑ لو، خوف نہ کھاؤ، ہم اس کو اس کی اصل حالت پر لوٹا دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی دو شاخہ تھی، جب وہی دو شاخہ اجگر منہ نظر آ رہا تھا، سخت پریشان تھے، مگر اللہ کی قربت نے طمانینت و سکون کی حالت پیدا کر دی اور انہوں نے بے خوف ہو کر اس کے منہ پر ہاتھ ڈال دیا۔ اس عمل کے ساتھ ہی فوراً وہ دو شاخہ پھر لاٹھی بن گئی۔ اب موسیٰ علیہ السلام کو دوبارہ پکارا گیا اور حکم ہوا کہ اپنے ہاتھ گریبان کے اندر لے جا کر بغل سے مس کیجئے، اور پھر دیکھیے وہ مرض سے پاک بے داغ چمکتا ہوا نکلے گا، اور ملا دے اپنے ہاتھ کو اپنی بال کے ساتھ نکل آئے گا، وہ روشن، بغیر کسی مرض کے یعنی برس سے پاک۔ یہ دوسری نشانی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام، یہ ہماری اور سے تمہاری نبوت و رسالت کے دو بڑے نشان ہیں۔ یہ سچائی ہے کہ تمہارے پیغام اور حق کی دلیلوں کی زبردست تائید کریں گے۔ جس طرح ہم نے تم کو نبوت و رسالت سے نوازا ہے، اسی طرح تم کو یہ دو عظیم الشان نشان معجزے بھی عطا کیے، تاکہ ہم تجھ کو اپنی بڑی نشانیوں کا مشاہدہ کرا دیں۔ تیرے پروردگار کی اور سے فرعون اور اس کی جماعت کے مقابلے میں تیرے لیے یہ دو برہان ہیں۔ بے شک وہ فرعون اور اس کی جماعت نافرمان قوم ہے۔ اب جاؤ، فرعون اور اس کی قوم کو ہدایت کی راہ دکھاؤ۔ انہوں نے بہت سرکشی اور نافرمانی اختیار کر رکھی ہے، اور اپنے غرور و تکبر اور بے انتہا ظلم کے ساتھ انہوں نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے۔ ان کو غلامی سے نجات دلاؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جناب باری تعالیٰ میں عرض کیا، پروردگار، میرے ہاتھ سے ایک مصری قتل ہو گیا تھا، اس لیے یہ خوف ہے کہ
कहीं वे मुझको कत्ल ना कर दें। मुझे यह भी ख्याल है कि वे मुझे बहुत ज़ोर से झुठलाएंगे और मुझे झूठा कहेंगे। यह ऊंचा मनसब जब तूने दिया है तो मेरे सीने को फरानी और नूर से भर दे और इस अहम खिदमत को मेरे लिए आसान बना दे और ज़ुबान में पड़ी हुई गिरह को खोल दे ताकि लोगों को मेरी बात समझने में आसानी हो। चूँकि मेरी बातों में रवानी नहीं है और मेरे मुकाबले में मेरा भाई हारून मुझसे ज़्यादा निखरी ज़ुबान में बातें करता है, इसलिए उसको भी अपनी इस नेमत नबूवत से नवाज कर मेरे कामों में शरीक बना दे। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इत्मीनान दिलाया कि तुम हमारा पैगाम लेकर ज़रूर जाओ और उनको हक का रास्ता दिखाओ। वे तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। हमारी मदद तुम्हारे साथ है और जो निशान हमने तुमको दिया है वे तुम्हारी कामयाबी की वजह होंगे और नतीजे के तौर पर तुम ही गालिब रहोगे। हम तुम्हारी दरख्वास्त मंजूर करते हैं और तुम्हारे भाई हारून को भी तुम्हारा शरीके कार बनाते हैं। देखो, तुम दोनों फिरौन और उसकी कौम को जब हमारे सही रास्ते की ओर बुलाओ तो उस पैगामे हक में नरमी और मिठास के साथ पेश आना। क्या अजब है कि वे नसीहत कबूल कर लें और खुदा का खौफ करते हुए जुल्म से बाज आ जाएं। दोस्तों, ये है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पूरी कहानी का पार्ट 2। देखा आपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह से कैसे बातचीत हुई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली। दोस्तों, इसी तरह से हम आगे भी इसका पार्ट 3 आपके लिए लेकर आएंगे। आप अपनी मोहब्बतों से नवाजें, क्योंकि आप जब कमेंट करेंगे कि पार्ट 3, तब हम आपके लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पूरी कहानी का पार्ट 3 लेकर आएंगे और इंशाअल्लाह अगले पार्ट में हम देखेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एक नबी की हैसियत से मिस्र को वापसी और फ़िरौन के दरबार में हक़ की दावत। दोस्तों, अगला वीडियो आप देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जैसे ही हम अपनी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप सबसे पहले वीडियो देख सकें। अगला वीडियो लाने तक के लिए आप सबसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में हमें बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। अगला वीडियो लाने तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखें।